Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to another episode of Ideology. And today let's have a conversation in Urdu because कभी कभी इसमें भी दिल करता है. कोई अच्छी ताज़ी ख़बरें मैंने देखी हैं एंड वी मस्ट टॉक अबाउट देम. सबसे पहली ख़बर जो है वो है ईरान मिलिट्री ड्रोन चेजेस अवे इंट्रूडिंग यूएस स्पाई कॉम्बैट प्लेन्स. अब इसकी कहानी ये है कि ईरान ने अपने पानियों में एक मिलिट्री एक्सरसाइज शुरू की हुई है विच इज़ अ लार्ज स्केल नेवल ड्रिल जिसका इन्होंने नाम रखा है गालिबन जुल्फ़िकार 99. इसमें इन्होंने किया ये था कि 2-3 दिन पहले इन्होंने इंडिया दे दिया था एसोसिएटेड कंट्रीज़ को, आसपास वालों को, एलाइट ये फ़लाने फ़लूने कि भाई अपने अपने जहाज़ पंगे शंगे पीछे कर लें, हमारी ड्रिल होने लगी है और इसमें इनकी ख़ातिमुल अंबिया एयर डिफेंस ब्रिगेड का यूनिट भी हिस्सा ले रहा है. तो विल कीप मॉनिटरिंग और हमारे ऊपर मत आइएगा प्लीज़, हमें अपना काम करने थे. सो अच्छी बात ये थी कि कल परसों कोई अमरीकी जहाज़ जो थे दे एग्ज़िट दैट जोन. आज की ख़बर ये है कि ईरान ने क्लेम किया है कि इन्होंने 3 जहाज़ अमरीकी इंटरसेप्ट किए हैं अपने एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन में, जिसमें से एक जो है वो P-8 पॉसिडॉन एयरक्राफ्ट है. ये नेवी का एयरक्राफ्ट होता है सर्वेलेंस के लिए. फिर MQ-9 है एक, और एक इनका मशहूर ज़माना या बदनाम ज़माना RQ-4 ड्रोन है. और ये इन्होंने इंटरसेप्ट किया है डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर्ड करार टर्बोजेट पावर्ड ड्रोन के ज़रिए से, विच इज़ अगेन अ गुड टेक्नोलॉजी. तो ये अच्छी बात है. कहना हम ये चाहते हैं कि अमेरिकन टेक्नोलॉजी इज़ गुड, ऑल्दो ठीक है वो टेक्नोलॉजी के इमाम है ज़माने में, बट मुकाबला करने के लिए अगर हौसला और हिम्मत हो तो कौमें कर लेती हैं. सो दे हैव डेवलप्ड सफिशिएंट टेक्नोलॉजी एंड दे हैव प्रूव्ड इट. उन्होंने पहले भी इनके जहाज़ जूस गिराए हुए हैं. सो उम्मीद है कि अमेरिका अब इस तरह की कोई हिमाकत नहीं करेगा. दैट विल कीप फ्लाइंग ओवर दैट एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन. अब आप गलती से कह लें लग गया है वट एवर इट इज़, जहाज़ गिर जाए तो फिर बेइज्जती तो होती है. सो अमेरिका विल अवॉइड दैट. एक तो देखिए ये ख़बर हमने. हाँ जी, अगली ख़बर ये है कि जी ट्रम्प साहब ने कहा है कि बहरीन जो है ये भी UAE के साथ नॉर्मलाइजेशन टाइज़ विद इज़राइल शुरू करेगा जैसे UAE ने की. नई ख़बर नहीं है, हमें पहले पता था. कुशनर भाई ने भी कहा था 2 अरब स्टेट्स हो रहे हैं. तीसरे का नाम मैं आपको बता देता हूँ, दैट विल बी ओमान, क्योंकि ये सारे मुल्क इस वक्त जी हुजूरी में सबसे आगे हैं. एक बात बड़ी ज़रूरी करता चलूँ कि सऊदी अरेबिया इज़ द एक्चुअल कंट्री हु हैज़ नॉर्मलाइज्ड टाइज़ विद इज़राइल, बट बिकॉज ऑफ द अपीजमेंट और पब्लिक प्रेशर और कस्टोडियन ऑफ होली लैंड उन्होंने अपना एक नाम बनाया हुआ है. तो वो आखिर में करेंगे या नीवे होकर करेंगे, वो ऊपर से नहीं करेंगे, बट सूनर और लेटर दे अनाउंस इट. उसके बाद जो है एक और ख़बर जो चल रही है वो भी इसी हवाले से कर लेते हैं कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ का एक इजलास हुआ है 2-1 दिन पहले ऑनलाइन, कि जिसमें UAE नॉर्मलाइजेशन ऑफ टाइज विद इसराइल किया गया पैलेस्टाइन के कहने पे. उसमें दे फेल टू गिव अ सॉलिड स्टेटमेंट अगेंस्ट UAE. उन्होंने कुछ कहने से इनकार कर दिया है, जिस पे पैलेस्टाइन को भी गुस्सा है और पूरी दुनिया को गुस्सा है कि काहे की ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ हैं कि वो एक कंट्रीज़ का मिल के बायकॉट नहीं कर सकते, उसके अजीब व गरीब फ़ैसले को रद्द नहीं कर सकते, बिकॉज़ ये सारे के सारे अमेरिकन प्रेशर में ये सारा कुछ कर रहे हैं. गवर्नमेंट्स इनकी अनस्टेबल हैं, तो ये गवर्नमेंट्स बचाने के लिए, नौकरी बचाने के लिए ये नॉर्मलाइजेशन कर रहे हैं. इनके लिए क्या मुसलमान और क्या गैर मुस्लिम, क्या काबिज़ ज़मीन और क्या गैर काबिज़ ज़मीन. बट अनफॉर्चुनेटली दे हैव बैकस्टैप्ड द पैलेस्टाइनियन कॉज एंड पीपल मस्ट रिमेन अवेयर एंड पीपल मस्ट अबहॉर देम. मुझे आज पता चला है कि पिछले दिनों ये जो बैरूत का पोर्ट था उस पे फिर कोई आग शाग लगी है मज़ीद, और ये कोई ऑयल वगैरह था या वट एवर इट वॉज, ह्यूज स्केल आग. तो उस पे जो उनके प्रेसिडेंट है माइकल ऑन, उन्होंने यही कहा है कि ये एक्ट ऑफ सैबोटेज है, यानी इंटेंशनली कोई ये चाह रहा है कि लेबनान को टू ब्रिंग लेबनान डाउन टू हर नीज़, कि उनको बिल्कुल मफलूज कर दिया जाए इकोनॉमिकली. एक ही पोर्ट है उसको मुसलसल डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की जा रही है मज़ीद भी.
جانی نقصان تو ہے، مالی اکنامک نقصان اتنا زیادہ ہے کہ آلریڈی کرپلنگ لیبنیز اکانومی کے لیے. تو بیسیکلی کوشش یہ کر رہے ہیں کہ لبنان کو گھٹنوں کے بل بٹھا دیں، بٹ انہوں نے پلیج کیا ہے کہ ہم ایسا نہیں کریں گے، انشاءاللہ وہ نہیں کریں گے، خدا ان کی مدد کرے گا. اگلی کہانی جناب یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس سینیٹر ہیڈ وارنڈ سلیمانی ہٹ could trigger almost a total war. اور یہ سینیٹر کون ہے؟ ریپبلکن سینیٹر ہیں لنڈسے گراہم. یہ کوئی بہت اچھے آدمی نہیں ہے، چول ہی آدمی ہے. انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہا تھا کہ بھائی اگر یہ سلیمانی کو ہٹ کریں گے تو ٹینشن زیادہ ہوگی، بٹ انہوں نے یہ کیا. اور یہ کیا ہیں جی، جرنلسٹ باب وڈورڈ دیٹ سم سیکشنز آف اٹ واز ریلیزڈ آن تھرسڈے. انہوں نے اس میں کہا ہے کہ جی گراہم صاحب نے ٹرمپ کو بتایا تھا کہ ناٹ ٹو اسیسینیٹ دا سیرین ایرانین کمانڈر اینڈ وارن دیٹ دا ہائنس ایکٹ وڈ اسپارک این آلموسٹ ٹوٹل وار. لیکن آپ کو پتہ ڈیپ اسٹیٹ جب کوئی چیز فیصلہ کر لے، اچھا یہ لنڈسے گراہم کہہ رہا ہوں، یہ گراہم صاحب بھی جو ہیں یہ لنڈسے گراہم ہی ہیں، یہ ٹوٹل وار کے ہی خواہاں ہیں. ہاکش قسم کے ان کے نظریات ہوتے ہیں، تھوڑے سے یہ سمجھدار بننے کی کوشش کرتے ہیں، بٹ ہی از ناٹ گڈ. حزب اللہ نے کہا ہے کہ لبنان پہ لگنے والی یو ایس سینکشنز جو ہیں وہ ایکٹ آف اگریشن ہے. RT عربک کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے، اور ان کے جو ڈپٹی سیکریٹری جنرل ہیں شیخ نعیم قاسم، انہوں نے کہا ہے کہ اس صورتحال میں لبنان پہ مزید پابندیاں جو ہیں وہ بیسیکلی آئینس ہیں، اینڈ دیٹ از ٹرو، بٹ امریکہ از امریکہ. سو ہمیں پتہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اٹس ناٹ این انٹرنیشنل ریلیشن اور انٹرنیشنل لا وچ از بینگ abide by، بٹ یہ ان کی اپنی مستی اور مرضی ہے جس کو امپوز کرنا چاہ رہے ہیں. they'll have it. America will have it. with every passing day America will have this. اچھا چائنا کے ساتھ انہوں نے پھڑا لیا ہوا ہے، اور پھر اب انہوں نے اس دفعہ رشیا کے بجائے چائنا کو اسکیپ گوٹ کیا ہے، اور چائنا کو کہا ہے کہ جی جو ہمارے الیکشن ہے اس میں چائنا دھاندلی کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور مائکروسافٹ نے الزام لگایا ہے. اب بیسیکلی مائکروسافٹ نے اپنے نوٹ بھی بچائے ہیں، اپنا مارکیٹ شیئر بھی بچانے کی کوشش کی ہے ہواوے سے، اور چائنا پہ بھی الزام لگا دیا ہے کہ چلو جو گندہ ہوگا امریکہ میں اس کا چائنا ذمہ دار ہے. جس طرح پہلے یہ تھا کہ جو ٹرمپ گندہ ہے تو اگر گندہ ہے تو رشیا نے ٹرمپ کو پریزیڈنٹ بنایا، امریکہ کو تو اب رشیا کو گالیاں دیں. تو اب امریکہ کو گالیاں نہ دیں، ڈیپ اسٹیٹ کو گالیاں نہ دیں، بلکہ چائنا کو گالیاں دیں. بٹ ایکچولی امریکہ نے یہ سارا کچھ خود ہی کیا ہوا ہے، ڈیپ اسٹیٹ خود ہی کر رہا ہے. ایک اور کہانی مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی، یہ جارڈن میں بھی کچھ رولا ہوا ہے. اینڈ دی نیوز سیز ہیوج ایکسپلوژنز راک ملٹری آرمز ڈیپو ان جارڈن. اگین اب یہ کہتے یہی ہیں انیشیل کہ جی الیکٹریکل کوئی فائر سپارک ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہاں بام شیل پڑے ہوئے تھے اور ان کو آگ لگ گئی ہے. یہ اتنی بڑی آگ تھی کہ یہ 35 کلومیٹر دور کیپٹل عمان تک جو ہے نا وہ سنی گئی ہے یہ فائر اور یہ ارتھ کوئک. بٹ لیٹ می ٹیل یو آنیسٹلی، یہ جو اسپیشل سروسز ہیں دے آر ایٹ ورک. اس طرح کچھ نہیں ہوتا، اور کنٹریز کو سبق سکھایا جاتا ہے، سگنل دیے جاتے ہیں کہ بھائی اپنی اوقات میں رہیں، وی کین بلو یو ڈسٹروائے یو ان اے منٹ آف سیکنڈز اور مے بی منٹس. تو ان کو بتایا جاتا ہے کہ جی آپ ہمارے تابع رہیں ورنہ آپ کو اس کا مزہ چکھنا پڑے گا. یہ تھی خبر. اینڈ ون مور، یس آخری ہم یہ کر لیتے ہیں. چائنا امپوزز ریسیپروکل ریسٹرکشن آن آل یو ایس ڈپلومیٹس. اب یہ دیکھتے ہیں کہ یو ایس ڈپلومیٹس نے چائنا پہ لگائی کیا پابندیاں ہیں. چائنا نے تو کہا جی ہم یو ایس ڈپلومیٹس پہ مین لینڈ چائنا میں اور ہانگ کانگ میں پابندیاں لگائیں گے جس طرح کی انہوں نے ہم پہ لگائی ہیں. سیکریٹری آف اسٹیٹ مائک پومپیو said earlier this month the US based senior Chinese diplomats will be required to seek US government permission to engage in a number of routine activities. یعنی وہی آپ کا ایمبیسڈر کی جو امیونٹیز ہوتی ہیں وہ ختم کر دیں گے اور ان کو وہ کریں گے. سو وچ از بیسیکلی تنگ کرنے والی بات ہے کہ وہ اگلا کوئی قدم اٹھائیں. امریکہ اوبیسلی چائنا کو اس طرح سے ابھارنا بھی چاہ رہا ہے کسی غلط کام پہ، اور خود بھی یہ کرنا چاہ رہا ہے. سو یہ کچھ ہیپننگس تھیں، اس کے علاوہ بھی ہیں بٹ فی الحال میرے ذہن میں یہی آ رہی ہیں. سو وی اینڈ اپ ہیئر، اور لیٹ سی جو باتیں میں نے بتائی ہیں سی کہ مڈل ایسٹ میں عمان کنٹری جو ہے یہ بھی کچھ دنوں میں تو ہولے نیویں کر کے آ رہے ہیں تاکہ عوام جو ہے نا ایک دم سے گالیاں نہ دینا شروع کرے. بٹ دے آل ہیو پلانڈ انکلوڈنگ انفارچونیٹلی ویری بگ مسلم کنٹری جنہوں نے پلان کیا ہوا ہے. دا لاسٹ تھنگ آئی وڈ سے کہ یار یہ ساتھ اناؤنس کر دیا کریں کہ بھائی ہم لیڈر جب مر جائیں تو ہماری قبریں غصبی زمین پہ بنا دو تاکہ تا قیامت ہمیں عذاب ملتا رہے. بیکاز غصبی زمین پہ نہ قبر بنائی جا سکتی ہے نہ نماز پڑھی جا سکتی ہے. تو
تو ایک پورے کا پورا ملک خدا کیسے قبول کرے گا، پتہ نہیں بندے کیسے قبول کرتے ہیں. تھینک یو.